السلام علیکم ناظرین شام چہ سات بجے تو کشر خبر نامہ ہیتھ چھس بہ ساحل امین تہندس خدمت مز حاضر تو خبرن ہند تفصیل زاننے برا اخ نظر چن خاص خاص خبرن پہ مرکزی سرکار طرف بنانے آمت قانون صحیح ثابت ملٹنسی ختم کرنس مز کارگر لوکن مز اعتماد پد وزیر اعظم نریندر مودی جموں کشیر ہند خصوصی درجہ ختم کرن اخ صحیح فیصلے جموں کشیر تو لداخس مز تعمیر ترقی ہز وت ہموار راجناتھ سنگھ کرن رجو سندس بیانس حوالہ فاروق عبداللہ سند رد عمل شیخ عبداللہ سند جموں کشیر اخ دیت مرکزی وزیر سند بیان غلط تو ناظرین پیش خبرن ہند تفصیل وزیر اعظم نریندر مودی چنتن شیویئر پروگرامس دوران ووت پتم کیچن ورین دوران یم مرکزی سرکار طرف قانون بنانے آئی تمہ سی دہشت گردی پہ قوبو پراؤنس مز آسانی سپزم یل زن عام لکن تہ قانون نافذ کرن والن ادارن پہ اعتماد بڑھو بیتے ورشوں میں کیندر سرکار دوارا بنائے گئے قانونوں نے بھی कानून व्यवस्था को मजबूत किया है। आतंकवाद हो, हवाला नेटवर्क हो, भ्रष्टाचार हो, इस पर आज देश में अभूतपूर्व सख्ती दिखाई जा रही है। लोगों में विश्वास पनपने लगा है। यूएपीए जैसे कानूनों ने आतंकवाद के खिलाफ एक निर्णायक लड़ाई में व्यवस्थाओं को ताकत दी है। यानी एक तरफ हम देश के लॉ एनफोर्समेंट सिस्टम का उसकी क्षमता बढ़ा रहे हैं तो दूसरी तरफ उन पर अनावश्यक बोझ को भी हटा सके। साथियों, एक और विषय हमारे देश की पुलिस के लिए महत्वपूर्ण है। जैसे आज देश में वन नेशन वन राशन कार्ड की व्यवस्था बनी है, वन नेशन वन मोबिलिटी कार्ड की व्यवस्था हो रही है, वन नेशन वन ग्रिड बना है, वन नेशन वन साइन लैंग्वेज बनी है, वैसे ही पुलिस की वर्दी को भी लेकर भी ऐसी कोई अप्रोच अपनाई जा सकती है। क्या हमारे राज्य मिल बैठ करके इससे बहुत लाभ होंगे। एक तो क्वालिटी मटेरियल प्रोडक्ट होगा क्योंकि मास स्केल पर होगा। कैप होगी तो करोड़ों में कैप की जरूरत पड़ेगी, बेल्ट चाहिए तो करोड़ों में चाहिएगा, और देश का कोई भी नागरिक कहीं पर भी जाएगा देखते ही उसको पता चले हाँ ये पुलिस वाला है। अब जैसे पोस्ट ऑफिस का डिब्बा, हिंदुस्तान में कोई पढ़ा लिखा अनपढ़ आदमी को मालूम है ये पोस्ट का डिब्बा है, यहां कागज डाला वह पहुंचता है, एक पहचान होती है। हमारे लिए भी आवश्यक है कि हमारे देश के पुलिस बेड़े में हम सोचे, साथ मिलकर के सोचे, कोई किसी पर थोपने की जरूरत नहीं है, एक इवॉल्व करें। आप देखिए बहुत बड़ा लाभ होगा और एक दूसरे के ताकत में इजाफा होगा। वन नेशन वन पुलिस यूनिफॉर्म, हाँ उस राज्य का एक टैग हो सकता है, उस राज्य का एक नंबर हो सकता है, लेकिन पहचान कॉमन बने, इस पर सोचा मैं एक विचार के रूप में रख रहा हूं। न मैं कहीं आपसे आग्रह भी करता हूं, मैं सिर्फ एक विचार रखता हूं और विचार पे चर्चा कीजिए, कभी ठीक लगे 5 साल 50 साल 100 साल के बाद भी उपयोगी लगेगा तो जरूर देखिए। उसी प्रकार से अलग अलग प्रकार की पुलिस के नए नए विभाग शुरू हुए हैं, एक्सपर्टाइज आई है। अब हम देखिए दुनिया में टूरिज्म का बहुत बड़ा मार्केट है, भारत में टूरिज्म की संभावना है, बहुत बढ़ रही है। मरकजी वजीर दिफा राजनाथ सिंह ये दोन दोन हिंदिस दौरस पे जम्मू कश्मीर तो लद्दाखस पे या दौरान तिमो रात बडगमिस में फौज तरफ मुनद तकरीब मज शिरकत कर तु तिमो आज लद्दाखस में बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन तरफ मुनद तकरीब मज शिरकत करम या दौरान तिमो मुल्क मज बी आर ओ तरफ अथस मज न आमत कहन तमीरती प्रोजेक्टन तफ्तः कोर यल जन तिमो अत मौक पे वो जम्मू कश्मीर तो लद्दाखस मज तमीर तरक्की नास नस बराबर
تاہم چھ مرکزی سرکار طرف نینام تہ تاریخی فیصلہ پت دشوین خطن ہز یکسان تعمیر ترقی یقینی بناونے باپت قدم تلنا آمت یت مز مرکزی سرکارس پتمن کینچن ورین مز واریاس حدس تام کامیابی تہ حاصل سپز ساتھیوں ابھی کل ہی میں سینا دوارا آیوجت شوریہ دیوس میں سملت ہوا تھا اس میں 1947 کی وار میں اپنی قربانی دینے والے ہمارے سینا کے ویر ادھیکاریوں اور جوانوں کے پریوار کے لوگ بھی شامل تھے ساتھ ہی ہمارے ورتمان سینا کے سرونگ آفیشل اور جوان بھی شامل تھے ان سب کو میں نے سمبودھت کیا سمبودھن میں میں نے اس کا بھی ذکر کیا کہ کیسے لمبے سمے تک دھرتی کا سورگ کہے جانے والے جموں کشمیر کو اندھیرے میں رکھا گیا فلسوروپ یہاں آتنکواد جیسی انیک سمسیائیں پنپی یہاں اگرواد پنپا دیش کے ماتھے پر اتنا خون بہایا گیا جس کے ذبے ہمیں آج بھی یہاں تہاں دکھائی دے جاتے ہیں ساتھیو ان سب کے پیچھے یعنی کارن دیکھا جائے تو انیک کارنوں کے ساتھ یہاں پر بنیادی سویدھاؤں کا ابھاؤ یہ پرمکھ تھا یہاں پر لگ بھگ 7 دشکوں تک وکاس کی وہ استھتی نہیں آ پائی جو دیش کے باقی حصوں میں آ گئی تھی بنیادی سویدھاؤں کا وکاس نہیں تو شکشا نہیں سواستھ نہیں ادیوگ دھندے اور روزگار کے اوسر نہیں اور ساتھ ہی ساتھ سمردھ بھی نہیں ایسے میں سماج کی وبھاجنکاری شکتیوں کو پرائے اوسر مل جایا کرتا ہے اور وہ اپنے منصوبوں میں سفل ہو جایا کرتے ساتھیوں دشکوں تک یہاں کے ناگرکوں خاص کر بچوں مہیلاؤں اور یواؤں کی زندگی کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا انہیں شکشا اور روزگار کے موقع اپلبدھ نہیں کرائے گئے جن ہاتھوں میں قلم اور کمپیوٹر ہونے تھے ان ہاتھوں میں گولے بندوق اور بورٹار تھما دیے گئے اسٹڈیز بتلاتی ہیں ایک ادھیئن بتاتا ہے کہ انٹرنل ڈسٹربنسز کے چلتے پاسٹ میں جموں کشمیر نے فارن اور ڈومیسٹک ٹورسٹ کے ارائیول میں اچھی خاصی گراوٹ بھی دیکھی ہے ظاہر ہے اس کا نتیجہ کیول جموں کشمیر ہی نہیں بلکہ لداخ اور پورے راشٹر کو بھی بھگتنا پڑا ہے اس علاقے میں دیش بھر سے جانے کتنے جوانوں کی جانیں بھی گئی ہیں جانے کتنے گھر اجڑے ہیں جموں اور کشمیر اور لداخ کے اندر بھی اور ساتھ ہی ساتھ باہر بھی پر مجھے یہ کہتے ہوئے بے حد خوشی ہوتی ہے کہ دیر آئے درست آئے دیر سے ہی صحیح پر جموں کشمیر میں بھی وکاس کی دھارا اب بہ نکلی ہے سرکار کے اتھک پریاسوں سے اس علاقے میں امیدوں کی ایک نئی صبح ہوئی ہے مجھے معلوم ہے کہ پراتہ کال میں وکاس کا سورج ابھی دھیرے دھیرے چل رہا ہے پر وہ دن دور نہیں جب یہ پورا علاقہ وکاس کی روشنی سے جگمگا اٹھے گا کنیکٹیوٹی کی سویدھا سے اس علاقے سمیت دیش کے باقی دورست علاقے بھی سیس بھارت سے اور مضبوطی کے ساتھ جڑیں گے اور راشٹر کو پرگت کے پتھ پر اگرسر کرنے میں اپنی مہتوپورن بھومیکا وہ نبھائیں گے ان سب میں بی آر او کا بھی بڑا اہم یوگدان ہوگا ایسا میرا وشواس ہے ساتھیو دیش ہر دن بی آر او کی نئی اپلبدھیوں کے بارے میں سن رہا ہے یہ بی آر او کے کرمیوں کے ڈیڈیکیشن یعنی سمرپن کمٹمنٹ اور لیفٹنٹ جنرل راجیو چودھری ڈی ای بی آر کے دوردرشی و کشل نیتتو کے دوارا ہی یہ سمبھو ہو سکا ہے لیفٹنٹ جنرل چودھری دیکھن میں چھوٹے لگے گھاؤ کریں گمبھیر والی کہاوت وہ چرتارتھ کرتے ہیں یعنی جب سے اپنے وی آر او کا کار سنبھالا ہے میں دیکھ رہا ہوں یہ نت نئی اونچائیاں چھو رہا ہے یہ سوتہ آپ کی نشٹھا سمرپن اور کرتویہ پرائنتا کا یہ پرمان ہے اس کے لیے آپ سراہنا کے پاتر ہیں میں ہماری آرمڈ فورسز ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس اور ایموڈی کو بھی ان اپلبدھیوں کے لیے بدھائی دیتا ہوں میں آپ سبھی سے سدیو نو نرمان میں رت رہنے کا آہوان کرتا ہوں ہم سبھی ہمیشہ کچھ نیا کرتے رہیں اور راشٹر کو نئی اونچائیوں پر لے جائیں یہ ہمارا ادیش ہونا چاہیے انت میں زیادہ کچھ نہ کہتے ہوئے میں ایک بار پھر آپ سبھی کو کے سملت پریاسوں کی یہاں میں سراہنا کرتا ہوں
और मैं इन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के उद्घाटन के अवसर पर आप सभी और समस्त देशवासियों को बधाई देते हुए अपना निवेदन यही समाप्त करता हूं। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंद सदर तो मेंबर पार्लियामेंट डॉक्टर फारूक अब्दुल्हन किरण रिजिजू सिंदिस दिन आमतिस बयान हवाले कत करान वोनमुत जी इमन लीडरन पजे दिल रलावन बापत काम करें ना कि दिलन मज मजीद दूरियर पैद करने कोशिश करें। तारीख जो है वो खुद साबित करेगी कौन हीरो था और कौन हीरो नहीं था। इंसान के कहने से क्या होता है सर, उनका तो ये पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में क्या कहा जाता है, मगर हिस्ट्री है, कोई भूल नहीं सकता। 17 साल प्राइम मिनिस्टर रहे, हिंदुस्तान में था क्या, हम लोग सब चीज़ बाहर से लाते थे, यानी सुई जो थी वो भी बाहर से आती थी। 17 साल में हम लोग एटॉमिक एनर्जी बने, तो कोई भूल सकता है इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसी हुई, कहाँ से यह वतन उठा, लोग कहेंगे, उनको कहने की बात करने दीजिए। डॉक्टर साहब जो बयान आया, बयान आते हैं, बयान पे कोई रोकता नहीं किसी के बयान को, मगर हम इस पे ज़्यादा तबसरा करें वो सही नहीं है। तारीख कभी भूल नहीं सकती है, शेख अब्दुल्ला की कुर्बानियाँ कोई भूल नहीं सकता है। क्या यहाँ के लोग भूल सकते हैं जिनको बोलना नहीं आता था, जो दंगे थे, जिनको हत्तों कहा जाता था, आज कश्मीरी खड़ा है और सर ऊपर उठा के बात करता है। सर तरुण चौ का कहना है कि फारूक अब्दुल्ला साहब आज हर जगह पे, कोई मुल्क नहीं है जहां वो बड़े बड़ी जगहों पे नहीं है। ये कैसे हुआ, ये आसमान से हुआ, उनकी मेहनत से हुआ। सर तरुण चौ का कहना है कि कश्मीरी लीडरान दिल्ली में एक बात करते हैं, कश्मीर में दूसरी बात। ये तो आज की बात नहीं है, ये तो कब से पहले से कहा जा रहा है, कोई नई बात है। हम गुलाम नहीं है, ये बात याद रखिएगा। अब अमन की बात, हम गुलाम नहीं है, हम हिंदुस्तान का एक हिस्सा हैं, ताज हैं, जूता नहीं है। उनको जरा होश से बात करनी चाहिए, कभी हम आवाज खोलेंगे तो वो टिक नहीं सकेंगे, बकवास की बातें उनको बंद करनी चाहिए। नाजरीन कोशिश खबर नाम जारी है, तजारती वक्फ।